حسین کا ذکر وہ عبادت ہے جس کو مگر ادا پھر ادا نماز پڑھنا سکھایا کس نے، یہ سوچ اس کو بچایا کس نے، نماز پڑھنا حسین کا ذکر وہ عبادت ہے جس کی کوئی قضا نہیں ہے۔
कोई गजा नहीं है,
حسین کا ذکر وہ عبادت ہے جس کی کوئی قضا نہیں ہے حسین کا ذکر وہ عبادت ہے جس کی کوئی قضا نہیں زیارت کر بلا قدر میں ہے شوق مالا ہمارے